وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ہمارے شوق و محبت کی انتہا وہ ذات، ہمارے شوق و محبت کی انتہا وہ ذات، ہمارے ذوق و تمنا کی مدعا وہ ذات، ہمارا عزم سفر منزلوں کو کیا پاتا، ہمارا عزم سفر منزلوں کو کیا پاتا، نہ بخشتی جو جہاں کو رہے ہدا وہ ذات، قرین مدح و ثنا کا کہاں سے لائیں ہم، قرینہ مدح و ثنا کا کہاں سے لائیں ہم، ثنا گزار ہو جس ذات کا خدا وہ ذات، دلوں کی اجڑی زمینوں میں پھر بہار آئی، دلوں کی اجڑی زمینوں میں پھر بہار آئی، ہے موسموں کے تناظر میں گل ادا وہ ذات، ہو فلسفہ کے ادائے سخنوری کا خیال، ہو فلسفہ کے ادائے سخنوری کا خیال، فروغ پائے گا جب ہوگی رہنما وہ ذات، کریں گے یاد زمانے کے اہل دانش بھی، کریں گے یاد زمانے کے اہل دانش بھی، کہ ظلمتوں میں بنی ہے سحر کشا وہ ذات، ہوا سے ظاہر و باطن کی ایک نوید شگفت، ہوا سے ظاہر و باطن کی ایک نوید شگفت، کبھی ہے گل کبھی خوشبو کبھی صبا وہ ذات۔